আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতু। তারিখ 15/2/2021, সাবজেক্ট আরবি, স্ট্যান্ডার্ড 3-4। হমে হামারি আরবি কি বুক মে পেজ নম্বর 46 কে উপর মশক দি গই হ্যায় আরবি মে। হম ইসসে পহলে সারে সবক পড় চুকে, জবর, জের, পেশ, জজম, দো জবর, দো জের, দো পেশ, তসদীদ ওয়ালা হুরুফ, ساکن یعنی حمزہ والے حروف کیسے پڑھا جاتا ہے، سبھی حروف کو ہم پڑھ چکے، اب ہمیں صرف مشق پڑھنا ہے۔ تو یہاں پر پیج نمبر 46 کے اوپر مشق دی گئی ہے، اسی کے ساتھ حروف کو آج ہم پڑھیں گے انشاءاللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہاں پر سب سے پہلا حروف ہے ہا۔ اب ہمیں پڑھتے آنا چاہیے، ہا کے اوپر پیس ہے لیکن بازو میں صوت کے اوپر تسدید ہے، تسدید والے حروف کو ہمیں دو مرتبہ پڑھنا ہے۔ تو ہا صوت پیس حس سوجر سی لام جبر ل حس سی ل، اسی طرح ہمیں لکھنے کی بھی پریکٹس کرنی چاہیے۔ ہمیں یہاں پر ہا لکھ کر سواد لکھنا ہے، ہا سواد پیس حس سوجر سی، ہا کے اوپر پیس ہے، لام کے اوپر جبر ہے اور سواد کے نیچے جیر ہے۔ ہا سواد پیس حس سوجر سی لام جبر ل حس سی ل، اسی طرح ہمیں حروف کو لکھنا ہے اور پڑھ کر سمجھنا ہے۔ یہاں پر اس سے آگے والا حروف ہے لام زیر لی، را با زبر رب با زیر بی، رب بی کاب زبر ک لی رب بی ک، اسی طرح ہمیں لکھنا بھی ہوگا، لام زیر لی را زبر ر، را کو با کے ساتھ ملانے کا، کیونکہ با کے اوپر تسدید ہے اور با کے نیچے زیر ہے، تو ہم لام زیر لی پڑھیں گے، را کو با کے ساتھ ملائیں گے، رب باج بی لی رب بی کاف زبر کا لی رب بی کا، اسی طرح ہمیں حروف کو سمجھ کر لکھنا ہے اور پڑھنا ہے۔ آگے کا حروف کیا ہے؟ تو یہاں پر ر با زبر رب با زیر بی ہا میم زیر ہم رب بی ہم، یہاں پر جزم والے حروف بھی ہے تو ہمیں جزم والے حروف کو بھی اسی طرح ملا کر پڑھنا ہے، لیکن تسدید والے حروف کو ہم دو مرتبہ پڑھیں گے۔ یہاں پر ہمیں لکھنا ہے رب بہم، یہاں پر را لکھیں گے، با کے ساتھ ملائیں گے، رب بی حامیم زیر ہم، را کے ساتھ با کو ملائیں گے، رابا جبر رب با کے نیچے زیر ہے، رب بی ہا کے نیچے زیر میم کے اوپر جزم، حامیم زیر ہم لی رب رب بہم، لی رب بہم نہیں ہے رو ہے، رو با جبر رب با زیر بی حامیم زیر ہم رب بہم، اسی طرح ہمیں حروف کو پڑھنا ہے۔ یہاں پر اس سے آگے والا حروف ہے جیم نون جبر جن، نون کھرا زبر نا جننا تاپس تو جننا تو، اسی طرح ہمیں اجزے کر کے حروف کو پڑھنا چاہیے۔ یہاں پر ہم لکھیں گے جیم نون جبر جن نون کھرا زبر نا، اسی طرح نون کے اوپر کیا ہے کھرا زبر ہے، تو جن جیم کو نون کے ساتھ پہلے ملائیں گے، جیم نون جبر جن نون کھرا زبر نا جننا تاپس تو جننا تو، اسی طرح ہمیں حروف کو سمجھ کر پڑھنا ہے۔ اس طرح آگے کا حروف کیا ہے؟ تو یہاں پر فا زبر ف ہے، الیف ہے، میم کے اوپر تسدید ہے، اسی لیے ہمیں الیف کو میم کے ساتھ ملانا ہے، الیف میم پیس ام، میم پیس مو فا ام مو، ہا الٹا پیسو فا ام مو ہو، ہمیں اسی طرح اجزے کرنا ہے۔ اسی طرح ہم لکھیں گے فا زبر ف الیف پیس او فا ام، میم کے اوپر تسدید ہے، فا زبر ف الف میم پیس ام میم پیس مو ہا کے اوپر الٹا پیس ہے فا ام مو ہو، اسی طرح ہم حروف کو پڑھیں گے۔ اسی طرح آگے کا حروف ہے یا زبر ی دال عین پیس دو عین پیس او، اسی طرح ہمیں حروف کو لکھنا بھی ہے، یا زبر ی دال کے اوپر کیا ہے پیس ہے لیکن عین کے اوپر تسدید ہے، تو دال کو عین کے ساتھ ملائیں گے، دال عین پیس دو عین پیس او یا دو او، اسی طرح لکھیں گے اور پڑھ کر سمجھیں گے۔ اسی طرح آگے کا حروف ہے تا واو زبر تو، واو الف زبر وا تو وا، با الف دو زبر بن توا بن، یہاں پر ہمیں دو زبر والے حروف دیے گئے ہیں تو یہاں پر ہم بن پڑھیں گے، با الف زبر با نہیں ہے، با الف دو زبر بن ہے تو ہمیں بن پڑھنا ہے، کیونکہ ہم اس سے پہلے دو زبر والے حروف بھی پڑھ چکے، با الف زبر بن تا الف زبر تن، تو یہاں پر با الف دو زبر بن ہے
तो हमें इसी तरह पढ़ना है, तावा जबर तावा वालिब जबर वा बालिब दो जबर बन तावा बन, इसी तरह हम लिखेंगे भी तावा जबर ताऊ। इसी तरह हमें बोलकर लिखना है, ता के ऊपर जबर है, वा वालिब जबर वा तावा बा अलिफ दो जबर बन तावा बन, इसी तरह हम हुरूफ को लिखेंगे, पढ़ेंगे और समझेंगे। तो यहाँ पर आज हमने हुस्सिला से लेकर तवा बन तक हमने क्या किया, हुरूफ को लिखा, पढ़ा और समझा। हमें हमारी अरबी की बुक में इसी तरह पेज नंबर 46 के ऊपर मश्क के साथ हुरूफ यानी हुस्सिला से लेकर तवा बन तक इसी तरह जो बॉक्स दिए गए हैं उसी बॉक्स के अंदर हमें हुरूफ को अच्छे राइटिंग से लिखना है। हमें पहले हुरूफ को समझना है, उसी के ऊपर कौन सा एराब लगा है वो हमें समझना है, और उसके बाद हमें हुरूफ को इजे करके पढ़ते सीखना है। तो ये आज का होमवर्क, आज का सबक और आज का होमवर्क। तो हमें हमारा होमवर्क क्या है, हमारा होमवर्क है पेज नंबर 46 के ऊपर हुसिला से लेकर तवा बन तक सात हुरूफ को हमारी अरबी की बुक में अच्छे राइटिंग से लिखना है, ये हमारा होमवर्क है। अल्लाह हाफिज, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।